मलाजा की है कि किस तरह से झूठ बोला गया और स्पीकर ने ये कहा कि आज की कार्रवाई में ना तो कोई इलेक्शन होगा, ना अदम एतमाद ना एतमाद का वोट होगा, और इस तरह से कार्रवाई को 7-8 घंटे के ऊपर मुहित किया गया। और उसके बाद जो है वो रात के 12 बजने का इंतज़ार किया गया और 12 बजे के बाद एक दूसरा एजेंडा जो है वो जारी किया और उसमें वोट ऑफ कॉन्फिडेंस को जो है वो बिल्डोज़ किया गया। ये कार्रवाई सरासर रूल्स के ख़िलाफ़ है और आइन के ख़िलाफ़ है, आइनी तकाज़ों को पूरा नहीं करती। और जब मामला सब जुडिस है और वहाँ पे आज इनके वकला का ये मौक़िफ़ था कि गवर्नर का ऑर्डर जो है वो गैर आइनी है, हम उसे तस्लीम नहीं करते, तो फिर अब इन्होंने अंडर आर्टिकल 130 सब आर्टिकल 7 के तहत ये किस तरह से जो है ये तमाम रूल्स रिलैक्स करके जो है वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस की जो है वो वहाँ अदालत में मौक़िफ़ और है और यहाँ पे आके इन्होंने धोखे से और हेरा फेरी करते हुए ये कार्रवाई अंजाम देने की कोशिश की है, जो कि सरासर गैर आइनी है, गैर कानूनी है और हम इसे तस्लीम नहीं करते। और ये गवर्नर के उस ऑर्डर के उन तकाज़ों को पूरा नहीं करती जिसके तहत इनको वोट ऑफ कॉन्फिडेंस जो है वो लेना पड़ेगा या लेना चाहिए था। और जब एक मामला जो है वो सब जुडिस है, गवर्नर का जो ऑर्डर है वो सस्पेंड है, तो फिर ऐसी सूरत में जब कि गवर्नर का ऑर्डर सस्पेंड है तो फिर किस तरह से ये एक धोखे से कार्रवाई जो है वो रात के 12 बजे के बाद जो है ये कर सकते थे। और मैं ये बात भी ऑन रिकॉर्ड रखता चलूँ कि आज इस वक्त भी तमाम तर पूरे पिछले 10-12 घंटों की कोशिश से इनके पास नंबर पूरा नहीं था। यही वजह है कि उन्होंने इस इलेक्शन के जो तकाज़े हैं वो भी पूरे नहीं किए। इनका तकाज़ा ये था कि उस लॉबी में पहली बात तो ये है कि मलिक मोहम्मद अहमद ख़ान जब पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे बात करनी चाहते थे, जो कि इस प्रोसीजर के ऊपर एतराज़ था, इनको उस पॉइंट ऑफ ऑर्डर को लेना चाहिए था। वो पॉइंट ऑफ ऑर्डर नहीं लिया, तो उसके बाद जब उन्होंने इस जाली गिनती का प्रोसेस शुरू किया तो ये लाजम था कि वहाँ पे जो है वो अपोजिशन की तरफ से वहाँ पे जो है वो लोगों को एक पोलिंग एजेंट के तौर पे 2 मुअज़्ज़ज़ मेंबरान को जो है वो वहाँ पे मौका दिया जाता, ताकि वो वहाँ पे जाके जो है इस अमल को देख सकते कि वो कम नंबर को, जबकि उन नंबर नहीं है, उसको पूरा करने के लिए कोई हेरा फेरी ना करें। लेकिन उन्होंने इसकी भी इजाज़त नहीं दी और वहाँ पे मेंबर्स को खड़ा नहीं होने दिया। इसलिए उनका जो भी ये नंबर होगा, जो नंबर भी वो शो करेंगे, वो बिल्कुल जालसाजी से होगा और उसके ऊपर कोई एतमाद नहीं होगा, उसका कोई क्रेडिट नहीं होगा, क्योंकि उन्होंने इस अमल को जो है वो फेयर इलेक्शन के तकाज़ों या वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के तकाज़ों के मुताबिक जो है वो नहीं किया। और एक और बात जो मैं यहाँ पे करता चलूँ कि जो मेंबर्स इनसे नाराज़ थे, उनमें से भी कुछ मेंबर जो हैं वो उनको ये लाए हैं या वो आए हैं। उसकी बुनियादी वजह ये है कि चौधरी परवेज़ इलाही ने इन मेंबर्स को जो नाराज़ थे इनके इस अमल पर कि आप असम्बली तोड़ने का जो अमल करने जा रहे हैं ये गलत है, उनको ये हलफ दिया है। चौधरी परवेज़ इलाही ने हलफ दिया है कि मैं असम्बली नहीं तोड़ूंगा, और अगर अब चौधरी परवेज़ इलाही असम्बली नहीं तोड़ेगा तो फिर इमरान खान का बयानिया जो है वो किधर जाएगा। ये इनकी जो है वो आज की जो है ये डेवलपमेंट जो है वो हुई है। और इससे ये भी साबित हुआ कि लोग इनसे नाराज़ थे इस वजह से कि आप असम्बलियाँ तोड़ रहे हैं, और हम जो ये एक्सरसाइज कर रहे थे वो इसलिए कि हम समझते थे कि असम्बली तोड़ने का जो अमल है ये गैर आइनी भी है, गैर कानूनी भी है और गैर जमहूरी भी है। और आज इन्होंने फिर इसी बात का हलफ दे के मेंबर्स को, उन नाराज़ मेंबर्स को जो लाए हैं, तो ये साबित करता है
کہ وہ ممبرز ان سے ناراض تھے اور ان کا یہ الزام بالکل بیہودہ اور غلط تھا کہ ہم نے کسی کو خریدا ہے یا ہم نے لوگوں کو پیسے دیے ہیں یا اسٹیبلشمنٹ نے انجینئرنگ کی ہے. آج کوئی انجینئرنگ اور کوئی کسی کی خرید والی بات جو ہے وہ سامنے نہیں آئی، کیونکہ جو لوگ ناراض تھے، جس وجہ سے ناراض تھے، اس وجہ سے جو ہے وہ حلف دے کے جو ہے وہ چودھری پرویز الہی صاحب ان کو لائے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ چودھری پرویز الہی کا حلف جو ہے وہ کامیاب ہوتا ہے یا عمران خان نیازی کا جو ہے وہ بیانیہ کامیاب ہوتا ہے. لیکن یہ ثابت ہوا کہ اس میں کوئی نہ تو پولیٹیکل انجینئرنگ تھی، نہ ہی کوئی جو ہے وہ خرید و فروخت تھی، اور ان کے یہ تمام الزامات جو ہے وہ بیہودہ تھے. لیکن اس کے باوجود بھی جو ہے وہ ان کا نمبر جو ہے وہ آج جو ہم نے جو ہے وہ گنتی کی ہے، دیور اونلی 81، اس سے وہ زیادہ نہیں تھے. باقی جو ہے وہ اب کاؤنٹنگ جو ہے وہ کیونکہ عنایت لک نے کرنی ہے اور انہوں نے کروانی ہے، تو اس لیے اس میں اب نہیں پتا کہ وہ 86 تک پہنچ دیں یا اس سے بھی آگے گزر جاتے ہیں. جی ایک ملک محمد احمد کو اور عطا تارن کو بھی ایک بات کریں. دیکھیے میں تو صرف مختصر یہ بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ آج رات 12 بجے تک جو انہوں نے یہ کارروائی کی، یہ رات 12 بجے تک جو کارروائی کی، اب اس کے بعد ضرورت یہ تھی کہ جب نیا اجلاس شروع کرتے ہیں تو جو آئین کی آرٹیکل 130 سب آرٹیکل 7 کو پڑھا، رولز آف پروسیجر میں ووٹ آف کانفیڈنس کا طریقہ کار درج ہے. اس کے لیے یہ لازم ہے کہ جب یہ ووٹ آف کانفیڈنس لینے جائیں گے تو ضروری ہے کہ اس کی یہ سرکولیشن کریں گے اس نوٹس کی. جب میں نے یہ دیکھا کہ وہ 130(7) کے تحت لے رہے ہیں ووٹ آف کانفیڈنس، تو میں نے ان سے یہ پوائنٹ آف آرڈر پہ کہنا چاہا کہ آپ اس نوٹس کو سرکولیٹ کریں، ریزنیبل ٹائم دیں، مجھے بھی دیں، میڈیا کو بھی سرکولیٹ کریں، تاکہ اس کی جو ووٹ کی ریکارڈنگ ہے وہ ایک شفاف اور ٹرانسپیرنٹ طریقے سے ہو سکے. ہمارا یہ موقف ہے کہ ان کے پاس ممبرز نہیں تھے اور رولز کو انہوں نے بلڈوز کیا. میں نے بحیثیت اپوزیشن کے ممبر کے جو یہ سمجھ رہا تھا کہ یہ رولز کو بائی پاس کر رہے ہیں، پوائنٹ آف آرڈر اسپیکر سے مانگا، لیکن اسپیکر ایک پارٹی کے نمائندے بنے ہوئے تھے اور پارٹی کے نمائندے بنتے ہوئے انہوں نے اس کو میرے پوائنٹ آف آرڈر کو، نقطۂ اعتراض کو، یہ بات سب کو پتہ ہے، جو بھی پارلیمان کی کارروائی کو سمجھتا ہے وہ جانتا ہے کہ پوائنٹ آف آرڈر یعنی نقطۂ اعتراض کا مطلب ہی صرف یہ ہوتا ہے کہ پروسیجر کے اندر کوئی بات غلط ہو رہی ہے. ان کا یہ موقف اسپیکر صاحب کا کہ ڈیبیٹ کی اجازت نہیں ہے اور اس کے لیے انہوں نے ووٹ آف کانفیڈنس کے رول 5 کا اشارہ کیا تو رول 2 اور 3 دونوں کو بھول گئے. یہ زیادتی ہے، یہ فراڈ ہے، یہ کانسٹیٹیوشن پہ فراڈ ہے، یہ رولز آف پروسیجر پہ فراڈ ہے، یہ ووٹنگ نمبرز کے اندر فراڈ ہے. ان کے پاس مطلوبہ تعداد ہوتی تو یہ 21 دن ایسے نہ پھرتے. ان کے پاس مطلوبہ تعداد ہوتی تو رات کے 12 بجے یہ شب خون نہ مارتے، یہ دن کے اجالے میں لاتے، یہ لوگوں کو سامنے دکھاتے. آج بھی جو ان کے ممبرز کم ہیں وہ ہم سب کو پتہ ہے ان کے نام کیا ہیں، کون ہیں، کیسے ہیں، لیکن پروپرائٹی آف تھنگ ڈیمانڈس کہ یہ اپنی گنتی پوری کر کے لے کر جاتے ہیں. ہم ان کی ایبسینٹیزم کورٹ میں پروف کرتے ہیں. تو بہتر یہ ہے کہ یہ جو پروسیجر انہوں نے کیا ہے یہ چیٹڈ، فراڈ آن دا رولز، فراڈ آن دا کانسٹیٹیوشن، بلڈوز کر کے رات کے 12 بجے تک یہ ایک پنجاب اسمبلی کی تاریخ کا بدترین واقعہ ہے کہ ایک مائنورٹی چیف منسٹر جس کے پاس اب میجورٹی نہیں ہے وہ براجمان رہے گا اور ایک فراڈلنٹ مینر کے ساتھ رہے گا. آخری بات میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں اس میں ایک بڑا، جیسے رانا صاحب نے کہا، ایک پیوٹل کی کوشچن تھا کہ اسمبلی کے تحلیل کرنے کی بات. تو اب یہ بات تو واضح ہوئی کہ ووٹ آف کانفیڈنس لیتے ہیں. اب یہ ووٹ آف کانفیڈنس لینے کے بعد اپنی اس ایڈوائس کو جو تحلیل کرنے کے لیے دینی ہے اور دے چکے ہیں پہلے، کل اس کو امپلیمنٹ کرتے ہیں. ہاتھ کنگن کو آرسی کیا. بسم اللہ. اور دیکھیے بات یہ ہے کہ پولنگ ایجنٹس کا مقرر نہ کیا جانا جب ضابطہ پڑھا گیا تو اس میں یہ بات لازم تھی کہ اس میں پولنگ ایجنٹس مقرر کیے جاتے دونوں طرف سے، جو کھڑے ہو کے گنتی کرتے کہ کتنے ممبران جو ہیں وہ اس لابی میں داخل ہوئے ہیں. اب بدنیتی کیونکہ شامل تھی اور نمبر پورے نہیں تھے، جس طرح رانا صاحب نے کہا کہ 181 182 سے اوپر ان کا نمبر نہیں تھا، تو انہوں نے اس کو کور کرنے کے لیے اور گنتی میں دھاندلی کرنے کے لیے پولنگ ایجنٹس مقرر نہیں کیے، رولز کو بلڈوز کیا. اور دیکھیں یہ سلسلہ چلا آتا آ رہا ہے.
کہ جب دوست محمد مزاری پہ حملہ کیا گیا اس دن بھی پروسیجر کو انہوں نے بلڈوز کرنے کی کوشش کی. آج بھی وہی کام کیا ہے کہ رولز کو بلڈوز کر کے پولنگ ایجنٹ مقرر نہ کر کے اب یہ 182 والی سیٹوں والی جماعت جو ہے, جو مائنارٹی گورنمنٹ ہے, یہ 192 کی گنتی کرا لیں, یہ 292 کی کرا لیں. جب آپ نے اپنے ہی سٹاف کو بھرتی کیا ہو اور اسپیکر جانبداری کی انتہا پہ پہنچا ہو تو پھر تو کوئی بعید نہیں نا کہ آپ گنتی میں جتنے مرضی بندے شامل کر لیں. بات یہ ہے کہ ان کے پاس بندے نہیں تھے, بندے نہیں ہیں, اور یہ اب دھاندلی کے ذریعے گنتی کروانا چاہتے ہیں. اس لیے ہم نے یہ بائیکاٹ کیا اور ہم یہ عدالتی کارروائی میں جائیں گے اور یہ بات ثابت کریں گے کہ ان کے پاس 186 اراکین کی تعداد نہیں تھی. 181 182 والی جماعت آج رولز کو بلڈوز کر رہی ہے صرف اس لیے کہ وہ سمجھتی ہے کہ وہ دھکا شاہی کر سکتی ہے اسمبلی میں, کیونکہ سٹاف ان کا بھرتی کرتا ہے, عملہ ان کا سارا اپنا ذاتی عملہ ہے. تو یہ پہلی دفعہ نہیں ہو رہا. پرویز الہی صاحب کو اس بات کی عادت پڑ گئی ہے اور پرویز الہی صاحب نے ہر دفعہ یہاں پہ دھاندلی کی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ان کی بہت بڑی ناکامی ہے کہ ان کو اس طرح سے یہ ووٹ لینا پڑا. یہ کل کیوں نہیں لیا, یہ اس سے پہلے کیوں نہیں لیا, یہ 3 دن اس داؤ پہ رہے. ہم آبزرو کر رہے تھے کہ ابھی داؤ لگے اس دن آپ کے سامنے جب اجلاس اڈجرن ہونے لگا تو اسپیکر کے ہاتھ پہ رایت اللہ حق نے ہاتھ مارا اور اس نے کہا 15 منٹ کا وقفہ کریں, آپ نے یہ اڈجرن نہیں کرنا, ابھی ہم دیکھتے ہیں ہم شاید ووٹ لے لیں. تو انہوں نے یہاں پہ جو بھرتی کیے ہوئے لوگ وہ اسی مار پہ رہتے ہیں کہ کیسے دھاندلی کرنی ہے, کیسے پیسہ کمانا ہے, کیسے دھونس کرنی ہے. تو یہ ایک غیر آئینی غیر قانونی الیکشن ہوا ہے کیونکہ نوٹس سرکولیٹ نہیں کیا گیا, ممبران کو ٹائم نہیں دیا گیا, بتایا نہیں گیا, پولنگ ایجنٹ مقرر نہیں کیے گئے. تو اس الیکشن کی کوئی حیثیت نہیں ہے. یہ تو اس سے بہتر تھا زورلائی روڈ پہ لے لیتے, بلا کے لان میں بیٹھتے, وہاں پہ جتنے مرضی ممبر کر لیتے. یہ اسی طرح کیا ہے کہ جس طرح آپ کے پاس اراکین کی تعداد نہیں ہے مگر آپ دھکے سے یہ الیکشن جیتنا چاہتے ہیں تو پھر جتنی مرضی تعداد رکھیں. اس کو ہم مسترد کرتے ہیں, قبول نہیں کرتے اور مکمل طور پہ قانونی چارہ جوئی کا حق جو ہے وہ محفوظ رکھتے ہیں. اور صبح عدالت عالیہ میں جو معاملہ سب جوڈس ہے اس کے نتیجے میں ووٹ آف کانفیڈنس کا جو ہے وہ دن مقرر ہوگا اور اس دن جو ہے وہ ووٹ آف کانفیڈنس جو ہے وہ تمام رولز کے تحت جو ہے جو متعلقہ رولز ہیں اس کے تحت ہوگا. تو نمبر ان کے پاس آج بھی پورا نہیں تھا اور نمبر ان کے پاس آئندہ بھی نہیں ہوگا اور چودھری پرویز الہی جو ہے یہ ووٹ آف کانفیڈنس لینے میں ناکام آج بھی ہیں اور کل بھی رہیں گے. اچھا رانا صاحب یہ بتائیے گا کہ اگر حکومت کے پاس نمبرز پورے نہیں تھے تو اپوزیشن نے واک آؤٹ کر کے کیا ان کو موقع نہیں فراہم کر دیا کہ وہ اب اپنی من مرضی کریں, ان کا کوئی ہاتھ روکنے والا نہیں ہے؟ نہیں, من مرضی کا معاملہ یہ ہے کہ جب وہاں پہ جہاں پہ ووٹ جو ہیں وہ درج ہو رہے ہیں وہاں پہ اسپیکر کا یہ کام تھا, رولز اس بات کا تقاضا کرتے ہیں کہ وہ ریزولوشن پڑھتے ہوئے اور یہ کہنے سے پہلے کہ لوگ جو ہیں وہ وہاں پہ جو ہے وہ اپنا ووٹ درج کروا کے آگے جائیں, وہاں پہ وہ پولنگ ایجنٹ مقرر کرتا, ان کے باقاعدہ نام پکارتا, نام پکارنے کے بعد وہ بندے جہاں وہاں پہ جا کے کھڑے ہوتے اور وہ ووٹوں کے اندراج کو جو ہے وہ کاؤنٹ کرتے. جب اس نے یہ نہیں کیا تو اس کے بعد پھر ہماری طرف سے مطالبہ کیا گیا. جب اس نے اس مطالبے کو بھی تسلیم نہیں کیا تو پھر جس پروسیس میں ہم شامل ہی نہیں ہیں, جس پروسیس میں ہماری اسٹیک ہی نہیں ہے تو وہاں پہ پھر ہمیں کھڑے رہنے کا تو کوئی فائدہ نہیں تھا. یہ بتائیں کہ آپ نے یہ کہا تھا کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ ملک سے باہر ہیں, یہ حکمران اتحاد کے, اور ان کی آپ کے پاس ٹریول ہسٹری بھی موجود ہے. کیا کل جب آپ قانونی چارہ جوئی کرنے جائیں گے, کل عدالت میں بھی آپ نے جانا ہے, تو اس میں وہ ٹریول ہسٹری سمیت باقی تمام کاغذات بھی پیش کریں گے؟ جی, وہ ٹریول ہسٹری جن لوگوں کی تھی ان میں سے ایک فرد جو ہے وہ واپس آیا ہے اور اس کا بھی ہمارے پاس ریکارڈ ہے اور باقی جو ہے ان کا بھی ریکارڈ ہمارے پاس ہے, وہ ہم عدالت میں پیش کریں گے. اور اب آپ دیکھیں کہ یہ فگر کیا لاتے ہیں, یہ کیا کاؤنٹ اپنا کیا شو کرتے ہیں, اس کے مطابق جو ہے یہ چیز جو ہے یہ عدالت میں ثابت کرنے کے لیے ہمارے پاس جو ہے وہ ثبوت موجود ہے. رانا صاحب یہ بتائیے گا کہ ماضی میں ہم نے یہ دیکھا آپ کے کیس میں, میاں نواز شریف کے کیس میں, کہ ججز کو فیصلے لکھے ہوئے آئے, واٹس ایپ کے ذریعے آئے. یہ جو اعتماد کی تحریک تھی, عدالت میں فیصلہ گیا, یہ سماعت آج بھی مکمل ہو سکتی تھی, کل بھی ہو سکتی تھی,
क्या अदलिया को किसी स्टिक के इशारे का इंतजार था? और दूसरा ये बता दें, अगर पंजाब की यही सूरत आ रही तो राणा सनाउल्लाह गवर्नर राज पर कायम है कि गवर्नर राज लगता रहेगा? देखें, पहली बात तो ये है कि ये चौधरी परवेज़ इलाही के अल्फाज हैं, मेरे नहीं, कि जी ये वोट ऑफ कॉन्फिडेंस हम कैसे ले सकते हैं। गवर्नर का जो हुक्म है वो गलत है। अगर हम ये वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेंगे तो फिर हम उस हुक्म को जो है वो सच तस्लीम कर लेंगे, सही तस्लीम कर लेंगे। ये नहीं हो सकता। ये उसके अपने जो है वो अल्फाज हैं। आज अदालत में भी उनका ये मौक़िफ़ था कि गवर्नर का जो ऑर्डर है वो आइन के मुताबिक नहीं है। तो अब अदालत ने ये फ़ैसला करना है, अगर तो आइन के मुताबिक है तो इनको वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेना है, अगर आइन के मुताबिक नहीं है तो फिर इनको वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेने की ज़रूरत नहीं है। तो इसलिए इन्होंने ख़ुद जो है वो इस चीज़ को जो है वो यानी इन्होंने अबहाम में डाला है और इन्होंने ये एक हेरा फेरी से जो है वो अपनी पोजीशन को जो अदालत में कमज़ोर है उसे स्ट्रेंथन करने की कोशिश की है, जो कि नहीं हो सकेगी। देखें, गवर्नर राज जब एक ऐसी सूरत बनती है जो कि जिसका मुजाहरा अब इस वक्त भी किया जा रहा है, तो ये एक फिट सूरत हाल है जो आइन में दर्ज है कि उसके तहत फेडरल गवर्नमेंट या पार्लियामेंट जो है वो गवर्नर राज का जो है फैसला कर सकती है। अच्छा राणा साहब, लास्ट क्वेश्चन जी, आपने 181 अरकान का कहा और जो हुकूमत है वो 187 का फिगर बता रही है। आपके पास वो लिस्ट मौजूद है? नाम बता दें कौन कौन से अरकान जो इनके गैर हाजिर हैं, वो आवाम को भी देखें, मामला ये है कि ये मामला क्योंकि हमने सुबह अदालत के सामने रखना है, इसलिए हम इस चीज़ को जो है वो सरेदस ऑन एयर नहीं करेंगे। बाकी ये है कि अब ये किन लोगों को यहाँ पे हाजिर करके जो है वो 187 का फिगर लाते हैं, उसको भी तो हम देखेंगे ना। वो रिकॉर्ड भी तो अदालत में जो है वो पेश होना है। मामला ये है कि वहाँ पे जहाँ पे ये काउंट कर रहे हैं वहाँ पे तो इनको चेक करने वाला कोई भी नहीं है। और जो लोग वापस आए हैं, जो लोग नाराज़ थे इस बुनियाद के ऊपर कि आप असम्बली क्यों तोड़ रहे हैं, उनका भी हमारे पास मौजूद है, उनके नाम भी हमारे पास मौजूद हैं जो वापस आए हैं। तो फिर ये बात, इनका जो बेहुदा इनका इल्ज़ाम था, और इमरान खान न्याजी रोज़ जो है वो 2-2 घंटे जो है वो आहो पुकार करते थे टीवी पे कि जी ये तो नोट चल रहे हैं, जी ये तो ख़रीदो फरोख्त हो रही है, ये तो जी सियासी इंजीनियरिंग हो रही है। तो इल्ज़ाम फिर कहाँ गए? अच्छा, ये सारी चीज़ें गलत प्रोपेगेंडा और गलत इल्ज़ाम। आखिरी सवाल ये बताइएगा, कुछ इत्तलात ये है कि इमरान खान साहब ने परवेज़ इलाही साहब को दोबारा वज़ीर आला बनाने की यकीन दहानी कराई है, इस हवाले से क्या कहेंगे? जी, हमारी इत्तला ये है कि चौधरी परवेज़ इलाही ने हलफ दिया है अपने मेंबर्स को, वरना वो 12-13 मेंबर्स किसी सूरत भी सिर्फ इस बुनियाद पे, कोई उनके साथ कोई जो है वो ना कोई खरीदो फरोख्त थी, ना पॉलिटिकल इंजीनियरिंग थी, इस बुनियाद पे कि ये असम्बलियाँ तोड़ रहे हैं, उनको इसने हलफ दिया है कि असम्बली जो है वो नहीं तोड़ी जाएगी। आप देखते हैं कि वो चौधरी परवेज़ इलाही का हलफ जो है वो कामयाब होता है या इमरान खान का बयानिया कामयाब। अच्छा, आप बता दें कि बिस्मा चौधरी के बारे में आपने कहा था कि वो मौजूद नहीं। देखिए, मेरे पास 10 नाम है और जो नहीं आए अभी।